جانے والا کوئی نہیں. یہ ماں کا عقیدہ ہے. اور جو ماں کی ماں میں وہ فرما بردار ہے, جو ماں کی نہ مانے وہ ماں کا فرما بردار. ایک تو ہے اس نے اہل بیت کا انکار کر دیا. یہ اہل بیت کو مانتے ہیں بس ختم تک. رسالہ نکلتا ہے, ابو بکر کے وصال کا ختم, سیدہ کے وصال کا ختم, فلاں کے وصال کا ختم. انہوں نے مانا ہے صرف حلوہ تک. اور ہم مانا ہے جان کا عقیدہ ہے. اللہ کی قسم, روح زمین میں اگر کسی جماعت کا عقیدہ ہے تو صرف اہل حدیث کا عقیدہ ہے. فیصلے کر دیے. کہتے ہیں مردے سنتے ہیں. مردے اور سنتے, کیسی عجیب بات ہے. یہ تو بات ایسی ہے جیسے اندھے دیکھتے ہیں. مردے سنتے ہیں, اندھے دیکھتے ہیں. اور تیرے مذہب پر قربان جائے, اللہ کی قدرت جو چاہے کر دے. قانون کی بات کرتا ہوں, قدرت کی بات نہیں ہے. اور سیدہ نے مسئلہ ہی حل کر دیا. فرماتی ہے مردے کوئی نہیں مردے سن دے. سیدہ ماں کا عقیدہ. اٹھاؤ بخاری اٹھاؤ. بڑا تو جھوم جھوم کر پڑتا ہے بنا عشق بنا عشق. جو پڑھتے ہیں بخاری آتا بخاروں کو آتی نہیں بخاری. پر یہ بھی ختم پر ہی پڑتا ہے, عقیدے کے لیے عمل کے لیے نہیں. حضرات آؤ آگے لیے چلتا ہوں. کہتا ہے مختار کل ہے. میں نے کہا دیکھ اہل بیت کا عقیدہ. سیدہ بیان کرتی ہے تین دن سے زائد نبی کے گھر میں مسلسل چولہا چلتا نہیں تھا. اور اگر مختار کل ہوتا نبی اپنے پیٹ پر دو پتھر نہ باندھتا. اگر مختار کل ہوتا عائشہ کچھ کھانے کو ہے, اللہ کے پیغمبر نہیں ہے فرمایا پھر میرا بھی روزہ ہے اور ہم نے مانا ہے. لوگوں آؤ نور بشر کی بات کرنے والو, نور من نور اللہ کہنے والو, اہل بیت کا عقیدہ. اللہ کے پیغمبر بشر من البشر, یہ اہل بیت کا عقیدہ ہے. عبداللہ ابن عباس بیان کرنے والے ہیں. اٹھاؤ مسند بزار کو. بڑی نادر کتابوں کے نام لیتے ہو. ہم نے گما ہوا جز ڈھونڈ لیا ہے, الجز المفقود. اور جان سازو جب تک ابن تیمیہ کے روحانی فرزند زندہ ہے تمہاری بدماشی کو کھول کر رہے گے. اور آؤ تمہیں یہ بتا دوں کہ اہل بیت کا عقیدہ کیا ہے. کہتے ہیں حاضر و ناظر حضرات واقعہ عفق ہے. اٹھاؤ شرح مسلم غلام رسول سیدی کی, تبیان القرآن اٹھاؤ, صحیح بخاری غلام رسول رضوی بریلوی کی. اور غیر اہل حدیثوں نوٹ کرو, اہل حدیثوں عقیدے کے پکے ہیں. یہ تو مر سکتے ہیں کر سکتے ہیں لیکن رب کے ساتھ شریک چھڑا سکتے ہیں. اور تمہارا معاملہ عجب ہے. اجمیر والے اجمیر کو, اجمیر والے اجمیر کو, لاہور والے پاک پتن, پاک پتن والے سیون, سیون سے گوڑا, گوڑا سے موڑا. اور سنو تمہیں نہ ملے انسانوں کو چھوڑ کر جانوروں پر کوئی گھوڑے شاہ, کوئی کھوتے شاہ, کوئی بٹیر اور توتے شاہ. اور نوٹ کرو ہمارا بنائے سرارے بگارے مارے زندہ کرے رب ہمارا ہے, ہم اس کے ہیں. تمہارے مولویوں کی کتابیں ہیں. سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا جب ان پر تہمت لگی, اس دور کے پلید رافضیوں نے نبی کی محبوبہ پر تہمت لگائی, اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر ہر جگہ موجود ہوتے
بتاؤ اللہ کے پیغمبر کبھی سیدہ کو یہ نہ کہتے تو بھی واستغفر اللہ، اے عائشہ اگر کوئی غلطی ہو گئی ہے تو اللہ سے معافی مانگ لے، اور تم اگر یہ عقیدہ اسلام کے نام پر پیش کرتے ہو اللہ کی قسم منصب رسالت ختم ہو جائے گا۔ کیسی بات کرتے ہو، ایک مولوی تیری غیرت ہے، ایک صحابہ کی غیرت ہے، صحابہ کی غیرت کیسی ہے؟ نحن الذین بایعوا محمدا علی الجہاد ما بقینا ابدا، اے نبی جب تک جسم میں جان ہے، جملہ آپ نے سنا ہوگا، جہاں آپ کا پسینہ گرے گا وہاں ہمارا خون گرے گا، پر رب ذوالجلال کی قسم نبی کے یار وہ جماعت ہے یہ نبی کا پسینہ بھی نہیں گرنے دیتے اپنا خون بھی گرا دیتے ہیں، یہ وہ جماعت ہے نبی کے صحابہ، ان کو علم نہیں ہم ماں چھوڑ کر جا رہے ہیں۔ لوگوں کیسا عقیدہ ہے تمہارا نبی کو عالم الغیب کہنے والا؟ اور آج کی 15ویں صدی کا کوئی مولوی اپنی بیوی کو جھاڑے میں چھوڑ کر جائے، ایسے ہو سکتا ہے؟ نبی کو علم ہو، نبی ایک ماں پریشان رہے، علم ہو اور نبی اپنی بیوی کو چھوڑ کر چلا جائے؟ کیسے مزے کا خیز عقیدے رکھتے ہو اور پھر اہل حدیثوں پر الزام لگاتے ہو، یہ گستاخ ہے۔ اور لوگوں ہم رب کی توحید کا اعلان کرنے والے ہیں، تم نے توہین کو توحید بنا رکھا، بڑے تم نے توحید سیمینار کیے، اور توحید سیمینار کیے کہاں؟ وہ علی حجویری جو ان کا مابت ہے اس کے سائے تھلے، ہم نے کہا یہ کیسی توحید ہے جو قبر سے شروع ہوتی ہے قبر پر ختم ہو جاتی ہے، کیسی توحید ہے تمہاری؟ عجب ہے۔ اور پھر کیا کیا پاکستان کی بریلویت نے 7 سالوں میں جو 30 مار میدان میں نکالے ہیں وہ کیسے ہیں؟ سلطان رئی کی طرح بڑھ کے مارنے والے، نائب نکلتی ہے نہ حدیث، جب بھی اٹھتا ہے ٹوکا ہی اٹھتا ہے، ٹوکا اٹھتا ہے ساتھ والے بھی اپنی گردنیں یوں دبا لیتے ہیں، مدینے تو چھوڑ کے ساڑی تو ہوئی میچ، گالیاں ہمیں دیتے ہیں۔ یہ سابقہ وہاں بھی آ گیا ہے، اور میں اگر کہہ دوں اور جو اس مجمع میں غیرت مند اہل حدیث بیٹھے ہیں، جو پہلے بریلوی جو بندی تھے وہ ذرا کھڑے ہو جائے، ماشاء اللہ اٹھو ذرا، کرو چھٹو حضرات، اور اب کون ہے تم نے 7 سالوں میں، اب بیٹھ جاؤ، تم نے 7 سالوں میں 2-3 پتہ نہیں کہاں سے نکالے ہیں، لبادہ ان کو کیا اڑایا ہے؟ تجارت کہتے ہیں، میں ایک کہتا ہے میں تو چودھری سے پتھے پاندا سا، پتھے پان نال روٹی ٹکر تو نہیں چل رہا، سابقہ وہابی کا لگا لیا ساتھ تو رہا، پوچھے لگ گئی روٹیاں آنی شروع ہو گئی، کیسا تمہارا جب مذہب ہے؟ آؤ اپنے عقیدے بھی دیکھو، ہمارے عقیدے بھی دیکھو، اہل بیت کدھر ہے اور تم کدھر ہو؟ اللہ کی قسم اہل بیت کے جو عقیدے ہیں وہ صرف اہل حدیث کے عقیدے ہیں، اور میں آج بیٹھا، چند چیزیں میں نے جمع کی ہیں۔ اور علی کو ماننے والو اٹھاؤ، سنے ابی داؤد، اٹھاؤ جامع ترمذی، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، اللہ کے پیغمبر نماز شروع کرتے بھی رفع دین کرتے، رکوع جاتے بھی رفع دین کرتے، رکوع سے سر اٹھاتے بھی رفع دین کرتے، اور جو علی کو ماننے والے ہیں وہ آج رفع دین کرتے ہے، کر دیو کہ نہیں کر دے؟ اور جو علی کے نام پر حلوے کھانے والے ہیں وہ علی کو، نعرہ تکبیر، حقانیت مسلک اہل حدیث، صداقت مسلک اہل حدیث، مناظر اسلام مولانا عمر صدیق صاحب،
لوگوں کو